السلام علیکم دوستو، ساحل ٹرکس میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ آج کے ویڈیو میں سعودی عربیہ منسٹر آف انٹیریئر کی جانب سے اسپیشل اناؤنسمنٹ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ دوستو آج کے ویڈیو میں کچھ چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں جسے آپ مطلب اگر آپ ان غلطیوں کو کرتے ہیں تو آپ کو جرمانہ، قید اینڈ سعودی عربیہ سے ڈپورٹ کیا جائے گا اور عمر بھر آپ کو جو ہے وہ سعودی عربیہ آنے نہیں دیا جائے گا۔ لیکن ویڈیو کو آگے بڑھانے سے پہلے آپ سب لوگوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے یار، مجھے لازمی سے اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے، کیونکہ مطلب ٹائیفائڈ کے بخار نے مطلب جینا حرام کر دیا ہے۔ تو دوستو چلیے ویڈیو کو جو ہے وہ سٹارٹ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ویڈیو کو لازمی سے لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کر نوٹیفیکیشن بیل کو دبا دیجئے۔ تو دوستو آج کی ویڈیو میں چار ایسے حالات پہ بات کریں گے کہ اگر آپ ان کے خلاف ورزی کرتے ہیں تو جو مقررہ جرمانہ ہے وہ تو آپ پہ لاگو ہوگا ہی، اس کے علاوہ آپ کو جو ہے وہ قید کی جو سزا ہوگی اینڈ آپ کو سعودی عربیہ سے ہمیشہ کے لیے ڈپورٹ کر دیا جائے گا اگر آپ ان غلطیوں کو انٹینشنلی مطلب قصدن جو ہے وہ کرتے ہیں، تو تبھی آپ کو ان چیزوں کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑ سکتا ہے۔ سب سے پہلے بات کرنے والے کہ اگر آپ کسی بھی مطلب میڈیکل یا کپڑے کا ماسک اگر آپ یوز نہیں کرتے، جو جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ حال ہی میں اس چیز کو لاگو کیا گیا ہے اور آپ کو لازمی سے ماسک پہننا ہے، ادروائز آپ کو 1000 ریال کا جو جرمانہ ہے کیا جاتا ہے۔ سوشل ڈسٹنس کا اگر آپ خیال نہیں رکھتے، قصدن آپ یہ چیزیں کرتے ہیں، تو تب بھی آپ جو ہے وہ مشکل میں پھنس سکتے ہیں۔ اینڈ اگر آپ کسی بھی جگہ جاتے ہیں پبلک یا پرائیویٹ سیکٹر، تو آپ کو جو ہے اپنے ٹمپریچر جو ہے وہ وہاں پہ دینا ہوگا، مطلب آپ ٹمپریچر آپ کا چیک کیا جائے گا۔ اگر آپ ٹمپریچر چیک کروانے سے منع کرتے ہیں تب بھی آپ مشکل میں جو ہے وہ پھنس سکتے ہیں۔ اینڈ جب آپ کا ٹمپریچر جو ہے وہ 38 ڈگری سیلسیس تک پہنچ جاتا ہے، تو جو پروسیس آپ کے ساتھ ہوگا اگر آپ اس کو پورا کرنے میں ناکام رہ جاتے ہیں، تب بھی آپ کے خلاف جو ہے مطلب ایکشن لیا جائے گا۔ تو دوستو یہی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا، بہت زیادہ احتیاط آپ نے جو ہے وہ برتنی ہے۔ میں ملتا ہوں آپ سے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک لے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔